मेरे पास एक साहब आए कि हमारा कोई भी बंदा 35-36 से ऊपर नहीं जाता। अब ये बेटा है, इसकी उम्र में 2 साल बाकी रह गए हैं। फिर उन्होंने तारीख बयान की, बूढ़ी माई बैठी थी, कहने लगे मेरा शोहर ऐसे गया, उसका भाई ऐसे गया, फिर उसका भाई ऐसे गया, शोहर का वालिद मेरा ससुर वो भी इतनी उम्र में गया, उससे पिछले भी इतनी उम्र में गए, बस ज्यादा से ज्यादा 35, 36, 36, 37, उसके बाद बंदा मर जाता है। हमारी खानदानी उम्रों में बरकत नहीं है। इस उम्मत की उमूमी उम्र 60 साल के करीब अंदाजा है, उससे आगे भी निकल जाते हैं। कहा बरकत नहीं है। कोई मुमकिन है, हो सकता है? मैंने कहा इंशाल्लाह हो सकता है, इंशाल्लाह हो सकता है। उन्हें मैंने बरकत वाले अमाल बताए। एक तो मैंने कहा कि अलम नशरा पहली रकत में अलम तरा कैफा, दूसरी रकत में पढ़ना शुरू करो, एक बरकत वाले अमाल। दूसरा मैंने कहा अल्लाह के हबीब जिस चीज में बरकत फरमाते हैं, बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह, बिस्मिल्लाह। हम खाना खाते हुए ये दुआ पढ़ते हैं, बज़ाहिर खाने की दुआ है, वो बज़ाहिर खाने के लिए पढ़ रहे हो, हालांकि वो सारी जिंदगी की बरकत है। जहां जहां मैंने कहा लफ्ज़ बरकत है ना जिन दुआओं में, वो करो तलाश, पागल हो जाओ, वो तलाश करो, उन दुआओं का एहतमाम करें, सारा घर उन दुआओं का एहतमाम करे, सारे अफराद उन दुआओं का एहतमाम करें। एक नियत कर ले, या अल्लाह लंबी उम्र अता फरमा। 3 काम करेंगे, तुझे राजी करेंगे इबादत से, कमली को वाले को राजी करेंगे इश्क से, मखलूक को राजी करेंगे खिदमत से। ये नियत कर ले। उन्हें मैंने कुछ चीजें बताई, इस वक्त तो अभी कुछ अर्सा पहले मुलाकात हुई तो कहने लगे कि 17-18 साल आगे निकल गए हैं, और कहा यह हमारा पहला फर्द है। पहला, वो बंदा साथ बैठा था, पहला फर्द है जिसकी इतनी उम्र हुई है। हम हैरान हैं, दुनिया हैरान है, वरना तो जब 35 साल की उम्र होती थी हम रोना और संभलना उस बंदे को देखना शुरू होते थे कि बस अब ये चला जाएगा, क्योंकि खानदानी रिवायत यही चली आ रही है। उम्रों से बरकत खत्म हो गई, रिज़्क़ से बरकत खत्म हो गई, वक्त से बरकत खत्म हो गई। क्यों? हमने अपनी जिंदगी में बरकत वाले अमाल भी शामिल नहीं किए, बरकत वाली मजालिस भी शामिल नहीं की। आप खुशकिस्मत हैं अल्लाह वालों, खुशकिस्मत हैं। ये बरकत वाली मजालिस में अल्लाह ने आपका हिस्सा मिलाया है, ये खुशकिस्मत है। बरकत वाले अमाल में आपका हिस्सा मिलाया है, खुशकिस्मत है। बरकत वाले मुबारक बोल अल्लाह ने आपकी जुबान पे जारी कर दिए हैं। मेरे पास कई लोग आए, मुझसे कहने लगे कि आप फलां मुझे गाना सुने, फलां सुने, इतना मुझे अज़बर है, मेरे मुंह पे अल्लाह का जिक्र जारी नहीं होता। ये उसकी करीमी है। मेरी आपकी जुबान पे बरकत वाली ये चीजें जारी हो गई हैं। मेरे आपके कदम बरकत की मजालिस की तरफ उठे हैं, ये जो आप चल के आए हैं, मेरे बोल, मेरी नजरें खुशकिस्मत हैं, मेरी नजरों ने ये बरकत वाली मजालिस और मजमे देखे हैं। मेरी नजरें खुशकिस्मत हैं। इन नजरों में बरकत, इन कानों में बरकत, इन कदमों में बरकत, इन जज्बों में बरकत। हाँ, ये बरकत वाली जिंदगी अल्लाह ने मुझे आपको दे दी है। ये बरकत वाले बोल, ये बरकत वाले जज्बे, ये अल्लाह ने मुझे आपको दिए हैं। ऐसा नहीं है, ये आप अपने लिए और अपनी नस्लों के लिए एक बहुत बड़ा निजाम, बहुत बड़ी ताकत और बहुत बड़ा एक निजाम तैयार कर रहे हैं, जो नस्लें कहेंगी अल्लाह तेरा भला करे। किसी फकीर के पास गया था और तूने अपनी चाहतों को, जज्बों को तोड़ा था। जी चाहता था घर चला जा, निकल जा यहां से, न जा मस्जिद, न कर सजदे, वुजू के तोड़ दे कूजे, निकल। तूने जबर किया था, तूने सब्र किया था, तूने जबर किया था अपने ऊपर और तूने सब्र किया था। उसके सिले में नस्लों के लिए रूहानी दुनिया, जिस्मानी दुनिया और खुशहाली के दरवाजे हैं। उसके सिले में वो हैरान थे कि 16-17 साल निकल गया है। हमारी खानदान में आज तक ऐसा नहीं था। मैंने क्या किया? मैंने कोई गोली टॉनिक नहीं दी और ना इसका कोई इलाज गोली पूरी है।
میں نے برکت والے اعمال، برکت والے جذبے، برکت والی نیتیں، برکت والے بول کہ اس پہ ٹوٹ جاؤ، اس پہ توجہ کرو، اور انہوں نے توجہ کی، اور ان برکت والے اعمال کی برکت سے اللہ نے عمر میں برکت عطا فرمائی۔ وہ برکت والے اعمال جو تھے اس میں اللہ نے عمر میں برکت عطا فرمائی۔ برکت والے اعمال، دیکھیں برکت والے اعمال کیا ہیں؟ میرے اللہ کا وعدہ ہے، اس کے حبیب کا وعدہ ہے، رب سچا، اس کا حبیب سچا، وعدے سچے، یہ وعدے ہیں برکت والے اعمال کے، یہ وعدے ہیں، یہ وعدے ہیں، یہ وعدے ہیں۔ ان وعدوں کو پورا کرا لیں، نسلوں میں برکتیں، نسلوں میں رحمتیں، نسلوں میں راحتیں، نسلوں میں عزتیں، نسلوں میں شان و شوکتیں، نسلوں میں نسلوں میں نسلوں میں، اپنے بھی اور نسلوں میں بھی، اپنے بھی اور نسلوں میں بھی۔ ایک اس ملک کا ایک بہت بڑا آدمی ہے، فوت ہو گیا۔ آخری ایام میں ایک بہت بڑی سیاسی پارٹی کا ایک بہت بڑا آدمی تھا، آخری ایام میں بیوی لے آئی بیعت کے لیے، بیعت ہوا، کہا کچھ بتا دیں، میں نے وظیفہ بتایا، میں نے کہا اس سے، کہا کیا ملے گا، میں نے کہا برکت ملے گی۔ کہنے لگے یہ لفظ آج آپ سے سنا ہے یا اماں بوڑھی تھی وہ کہتی تھی؟ اس کے بعد یہ لفظ کانوں سے نہ سنا، نہ سوچا، نہ پڑھا، نہ دیکھا، ایک زندگی گزری کسی اور دنیا میں۔ اماں کہتی تھی برکت، ماں کہتی تھی برکت، اور ماں کیا کرتی تھی؟ یہ بات پھر اس نے نہیں بتائی، یہ اس کے پڑوسی نے بتائی۔ اماں روٹیاں لگاتی تھی، لوگوں کی غربت تھی اندرون شہر میں، لاہور میں، آٹے کا ذرہ ضائع نہیں کرتی تھی، رزق کا ذرہ ضائع نہیں کرتی تھی، نعمتوں، پانی، لکڑی اس میں ڈالتے تھے، اوپلے گوہے گوبر ڈال کے تندور کو گرم، وہ چیزیں ضائع نہیں کرتی تھی۔ کہتے تھی بیٹا میں برکت تلاش کر رہی ہوں، اگر رزق ضائع ہوا تمہاری میری نسلوں میں کبھی برکت نہیں آئے گی۔ اور ایسے ہوا، ماں ساری عمر برکت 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 کی کوشش کرتی رہی کرتی رہی کرتی رہی کرتی رہی، اور ماں کے جانے کے بعد جو پھر بیٹے کو لگا بخت اور برکت، حالانکہ بیٹا کوئی برکت سے واقف ہی نہیں تھا، پر ماں کی برکت کی دعاؤں نے بیٹے کا پیچھا کیا، تعاقب کیا۔ دعائیں تعاقب کرتی ہیں، بد دعائیں تعاقب کرتی ہیں، دعائیں ٹریول کرتی ہیں، بد دعائیں بھی۔ کیچڑ تھی راستے میں، گزرنے کی جگہ ایک تھی، ادھر سے کتا آ رہا تھا، ادھر سے یہ درویش جا رہے تھے، تو انہوں نے کتے کو کہا ایک طرف ہٹ، تیرے پاؤں خراب ہو کوئی بات نہیں، تیرے چھینٹے میرے کپڑوں پہ پڑ گئے تو ناپاک ہو جائیں گے۔ کتا ایک طرف ہو گیا اور زبان حال سے بولا، کہنے لگا میرے چھینٹے اگر آپ کے کپڑوں پہ لگ گئے دھل جائیں گے، اگر دل پہ لگ گئے نہیں چھلیں گے۔ میں تو کتا ہوں، آپ اشرف المخلوق انسان ہیں، اپنے اس بولوں کا خیال کرو، کہیں آپ کے دل پہ چھینٹے لگ تو نہیں گئے، لگ تو نہیں گئے۔ امام اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کو اللہ نے کشف دیا تھا، غسل کے پانی سے لوگوں کی خطائیں دیکھ لیتے تھے جو بہہ کے جا رہی، وضو کے پانی سے دیکھ لیتے تھے، لوگوں کے چہرے سے دیکھ لیتے تھے، لوگوں کے احوال سے دیکھ لیتے تھے کہ یہ کس خطا گناہ میں مبتلا ہے، یا اندر کا کتا، خنزیر یا انسان ہے۔ حتیٰ کہ پھر دعا کرنی شروع کی، اللہ مجھ سے یہ کیفیت لے لے، یا اللہ یہ کیفیت مجھ سے لے لے، میں نہیں چاہتا۔ آخرکار ان سے وہ کیفیت لے لی گئی کہ اللہ مجھ پہ میرے احوال کھول، یہ تو لوگوں کے احوال کھولنا شروع ہو گئے، یا اللہ مجھ پہ میری غلطیاں اور خطائیں کھول، یہ تو لوگوں کی غلطیاں اور خطائیں کھولنا شروع ہو گئی۔ اب میری طرف سننا، ایک بات کام کی بتا رہا ہوں۔ ایک بزرگ تھے، یہ جو ہوتے ہیں نا ہاتھ لپ بھرنا کہتے ہیں، دونوں ہاتھوں سے ایسے روزانہ صبح شام کی عبادت کے بعد 3 لپ ادھر ڈالتے تھے دونوں ہاتھوں سے، جیسے گندم دانے بھر کے، ہوتا کچھ نہیں تھا، 1 پھر 2 پھر 3، اور 1 لپ ڈالتے تھے اپنی جھولی میں۔
یہ عمل کرتے تھے. کسی نے پوچھا حضرت یہ کیا کرتے ہیں؟ ہوتا تو کچھ نہیں ہے. 3 دونوں ہاتھ بھر کے دائیں طرف ایک، دائیں طرف دوسرا، دائیں طرف تیسرا اور ایک اپنی جھولی میں. فرمایا نیکیوں کا ڈھیر نور کی شکل میں میرے سامنے ہوتا ہے. 3 ایک پوری امت کے لیے، دوسرا اپنی اولاد کے لیے جو اولاد ہے، تیسرا اپنی نسل در نسل کے لیے، اور چوتھا اپنے لیے. یہ حصہ ڈالتا ہوں. تو پوچھا فرمایا کس لیے؟ کہا پوری امت کو ضرورت ہے، پھر میری اس اولاد کو ضرورت ہے، اور کہا کہ میں اپنی نسلوں کو فقیر، غریب، منگتا، تنگ دست، مفلس، مریض، ناکام، مشکلات اور مسائل میں چھوڑ کے نہیں جانا چاہتا. ان کا بیلنس کر رہا ہوں کہ جب میں اس دنیا سے جاؤں میری نسلیں خوشحال ہوں، بامراد ہوں، روحانی دسترخوان بھی وسیع ہو، جسمانی دسترخوان بھی وسیع ہو، اور بہت زیادہ خوشحال ہوں. ان کا حصہ بھی چھوڑ کے جا رہا ہوں. کیا ہمارے پاس ہے یہ چیز؟ سوچیں. اگر ہم نے روحانیت میں اپنی نسلوں کا حصہ اور امت کا حصہ نہ چھوڑا، ہم سے چھن جائے گا سب کچھ. یا دنیا میں 4 دن ہم خوشحال زندگی گزار لیں گے، ہمارے جانے کے بعد ہماری نسلیں فقر، فاقہ، غربت، تنگ دستی اور روحانیت سے دور زندگی، باطل کی زندگی گزاریں گے. کیا نسلوں کے لیے حصہ رکھا؟ کتنے تھے کہ میرے والد کے پاس یہ تھا، ختم ہوا. کتنے ملیں گے میرے دادا کے پاس یہ تھا، ختم ہو گیا. کتنے تھے میرے پردادا کے پاس یہ تھا، ختم ہو گیا. معلوم یہ ہوا انہوں نے نسلوں کے لیے حصہ نہیں رکھا. ہم سمجھتے ہیں شاید یہ جائیداد بچ جائے گی، یہ سونا، یہ ہیرے جو میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، یہ پلازے، پراپرٹیاں، جائیداد بچ جائے گی. نہیں، انہیں برکت بچائے گی، یہ نہیں بچیں گے. یہ بات دل میں بھی دہراؤں، آپ بھی دہرائیں، انہیں برکت بچائے گی. پھر تو یہ میری نسلوں کے کام آئیں گے. اگر میں نے نسلوں کے کام لانا ہے تو برکت والے اعمال، برکت والی یہ مجالس جہاں آپ بیٹھے ہیں، اور برکت والے یہ بول جو آپ سارا دن ذکر تسبیح کرتے ہیں، اور ابھی بیٹھ کے ان بولوں کو پڑھیں گے، اور سارا دن سجدے اعمال، یہ برکت والے سارے اعمال اور برکت والے بول، یہ میری نسلوں کا رزق، روزی، صحت، عزت، برکت بچائیں گے. شیخ کو جب تک اپنے 100% احوال نہ دیے جائیں، جس کو کہتے ہیں اطلاع، اگر اطلاع ہوگی تو اصلاح ہوگی. اگر چھپایا جائے گا اپنے احوال تو کبھی بھی ترقی نہیں ہو سکتی. معالج کے سامنے کبھی صحت بیمار بیان نہیں کی جاتی. معالج کے سامنے کبھی صحت بیان نہیں کی جاتی. معالج کے سامنے ہمیشہ بیماری بیان کی جاتی ہے. مجھے یہ تکلیف ہے، مجھے یہ دکھ ہے، مجھے یہ غم ہے، میرے یہ مسائل ہیں، ہمیشہ بیماری بیان کی جاتی ہے. پر میں اپنے مرشد کے سامنے اپنے اچھے احوال بیان نہیں کرتے، تو وہ احوال بیان کرو یا لکھو یا اظہار کرو جو عام طور پہ کسی سے چھپاتے ہو، تاکہ اس کی اصلاح ہو اور تاکہ اس میں ترقی ہو. جو احوال کو چھپائے گا اس کی ترقی نہیں ہوگی، اس کے احوال میں ہی رہیں گے، اصلاح میں نہیں آئیں گے. یہ سبق بہت بڑا سبق ہے اولیاء صالحین کا. یہ چونکہ رواج میں اس لیے نہیں کہ پہلے دن سے کسی فقیر، اپنے آپ کو کسی فقیر کے حوالے کرنا عمومی رواج میں نہیں ہے. اپنے آپ کو کسی فقیر کے حوالے کرنا عمومی رواج میں نہیں ہے. ڈاکٹر کے حوالے کر دیا، معالج کے حوالے کر دیا، اپنے بچے کو اٹھا کے کسی تعلیمی ادارے میں ڈالا، وہاں کے ہاسٹل میں 8 سال 10 سال حوالے کر دیا، رواج میں ہے. روحانی علم کے، روحانی طریقت میں، ودیت میں، روحانیت میں اپنے آپ کو کسی کے حوالے کرنا یا اپنی اولاد کو کسی کے حوالے کرنا عمومی رواج میں نہیں ہے. اور جو چیز عمومی رواج میں نہ ہو وہ انوکھی محسوس ہوتی ہے، اس پہ اعتراض اٹھتے ہیں، اس پہ 100 باتیں سننی پڑتی ہیں، اس پہ 100 احوال سامنے آتے ہیں، اشکال سامنے آتے ہیں. لیکن اصل ترقی اسی میں ہے
کہ میری روحانی دنیا میں میرا تعریف کرنے والا کوئی نہ ہو. جو تعریف کرنے والا اگر ہوا میری روحانی قدموں پہ تو سمجھ لیں کہ میری ترقی نہیں ہوگی. تعریف کرنے والا کوئی نہ ہو, تعریف کرنے والا کوئی نہ ہو. اگر کوئی تعریف کرے بھی صحیح میری تسبیح کو, میرے تسبیح خانے کو, میری اعمال کو, میرے اذکار کو, تو انسان ڈر جائے, دہل جائے. تعریف کرنے سے ڈر جائے, دہل جائے کہ میری تعریف کی جا رہی ہے. اللہ کہے گا قیامت کے دن تو نے لوگوں کے لیے کیا تھا, جا اب اس کا صلہ بھی لوگوں سے لے. یہ اس وقت ہوگا جب احوال سامنے آئیں گے, اور جب احوال سامنے آئیں گے پھر اطلاع سے اصلاح ہوگی. احوال اس کے سامنے آئیں گے جس کو فکر لگے گی. میرے پاس ایک صاحب آئے, ان کو صرف ایک چھوٹی سی پھنسی بنی ہوئی تھی. مجھ سے کہنے لگے آپ ذرا دیکھیں, میں نے اس کے بڑے ٹیسٹ کروائے ہیں. انہوں نے سرنج سے اس کا پانی نکالا ہے, اس کا خون نکالا ہے, وہ کہیں کینسر تو نہیں. ایک چھوٹی سی پھنسی کو اتنا اس بندے نے سر پہ سوار کیا ہوا تھا, اور مجھے حیرت ہو رہی تھی, احساس ہو رہا تھا کہ ہماری روحانیت کے کتنے بڑے بڑے زخم ہیں, آج تک اس پہ نہ مرہم, نہ پٹی, نہ علاج, نہ اس کی سوچ. وہ چھوٹی چھوٹی چیز کو لے کے بیٹھا ہوا تھا, اس کے لیے فکر مند تھا, اس کے لیے فکر مند تھا. ہماری زندگی کے سفر میں جس چیز کی اہمیت ہوتی ہے اس کا احساس بھی ہوتا ہے اور فکر بھی ہوتا ہے. روحانیت کی اہمیت بڑھتی چلی جائے, روح کی حیثیت بڑھتی چلی جائے. جاگ رہے, دیکھ رہے مجھے؟ یہ سونے کی یہ حالت ختم کریں, اس طرح جو بیٹھتے ہیں ٹانگوں کو اکٹھا کر کے اور پھر دونوں ہاتھ, اس سے نیند بہت آتی ہے. جس کا غم ہوتا ہے, جس چیز کا, جس کا احساس ہوتا ہے, اس کا فکر ہوتا ہے. ایک صاحب کہنے لگے جی میرے چہرے پہ تل بڑھ رہے ہیں, کہ جی میرے چہرے پہ بال نکل رہے ہیں, میرے بال اتر رہے ہیں. چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ذہن میں لانا, اس کا فکر کرنا, اس کا احساس بڑھانا. اسی طرح روحانیت کی چھوٹی سی چھوٹی چیز کہ میری نظریں, میری نظروں کا یہ کھوٹ ہے, میرے کانوں کا یہ کھوٹ ہے, میری تنہائیوں کا یہ کھوٹ ہے, میرے جذبوں کا یہ کھوٹ ہے, میری نیتوں کا یہ کھوٹ ہے. میرے قدم ادھر نہیں اٹھتے جہاں میرا اللہ پسند کرتا ہے, میرے قدم ادھر اٹھتے ہیں جو اللہ کے ناپسندیدہ ہیں. میرے یہ کھوٹ ہے, یہ کیسے ٹھیک ہو جائے, یہ کیسے ٹھیک ہو جائے, اور کس طرح اس میں اصلاح آ جائے, اور کیسے یہ چیزیں ایسی ہوں کہ اللہ اور حبیب کے سامنے میں ہوں تو سرخرو ہو جاؤں اور راضی ہو جائیں وہ. یہ چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں, اس کا فکر کرنے سے ہوتا ہے. ایک صاحب کا نا بیٹا فوت ہو گیا, میں نے ان سے تعزیت کی. مجھ سے کہنے لگے کچھ باتیں ایسی ہیں جو آپ بتاتے ہیں سمجھ نہیں آتی. بیٹے کو شوگر تھی اور بہت زیادہ بیماریاں تھیں, اور بیماریاں زیادہ کھانے سے تھیں. اس وقت اس کو شوق کھانے کا تھا اور وہ کھاتا رہتا تھا. میں اس کو روکتا تھا, آپ نے بھی روکا. پھر کیا کرتا تھا, اپنی بد پرہیزی چھپاتا تھا اور کھاتا تھا, حتیٰ کہ مرض بڑھتا گیا. کبھی کبھی اگر مجھے علم ہو جاتا کہ یہ اپنی بد پرہیزی چھپا رہا تو میں اس کو تاکید کرتا, وہ بات نہیں مانتا تھا. آخر کار بیماری نے اس کو گھیر لیا اور 40-42 سال کی عمر میں چلا گیا. جس طرح جسمانی زندگی کے لیے معالج کو احوال دیتے ہیں, معالج کو فکر مندی سے, اس طرح روحانی زندگی کے لیے بھی فکر مند ہونا ہے. میں نے بھی, آپ نے بھی. روحانی زندگی کے لیے میری نظروں میں طمع ہے, میرے جذبوں میں طمع ہے, یا میری نظروں میں کھوٹ ہے, میرے جذبوں میں کھوٹ ہے. تنہائیوں میں بیٹھ کے سوچنا, تنہائیوں میں بیٹھ کے اس کا فکر کرنا, اور تنہائیوں میں بیٹھ کے اس کے لیے فکر مند ہونا. یا اللہ جس طرح میرا ظاہر ہے ایسے اندر بنا دے,
कीचड़ थी रास्ते में, गुजरने की जगह एक थी, उधर से कुत्ता आ रहा था, इधर से ये दुर्वेश जा रहे थे। तो इन्होंने कुत्ते को कहा, एक तरफ हट, तेरे पांव खराब हो कोई बात नहीं, तेरे छींटे मेरे कपड़ों पे पड़ गए तो नापाक हो जाएंगे। कुत्ता एक तरफ हो गया और जुबानी हाल से बोला, कहने लगा, मेरे छींटे अगर आपके कपड़ों पे लग गए धुल जाएंगे, अगर दिल पे लग गए नहीं छुलेंगे। मैं तो कुत्ता हूं, आप अशरफुल मखलूक इंसान हैं, अपने इस बोलूं का ख्याल करो, कहीं आपके दिल पे छींटे लग तो नहीं गए, लग तो नहीं गए। इमाम आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनको अल्लाह ने कश्फ दिया था, गुस्ल के पानी से लोगों की खताएं देख लेते थे, जो बह के जा रही, वजू के पानी से देख लेते थे, लोगों के चेहरे से देख लेते थे, लोगों के अहवाल से देख लेते थे कि ये किस खता गुनाह में मुब्तला है, या अंदर का कुत्ता, खिंजीर या इंसान है। हत्ता कि फिर दुआ करनी शुरू की, अल्लाह मुझसे ये कैफियत ले ले, या अल्लाह ये कैफियत मुझसे ले ले, मैं नहीं चाहता। आखिरकार उनसे वो कैफियत ले ली गई कि अल्लाह मुझ पे मेरे अहवाल खोल। ये तो लोगों के अहवाल खोलना शुरू हो गए। या अल्लाह मुझ पे मेरी गलतियां और खताएं खोल। ये तो लोगों की गलतियां और खताएं खोलना शुरू हो गई। एक एहसास और फिक्रमंदी हो, सारी दुनिया मुझ पे एतराज और कहानियां बनाए, मैं सारी दुनिया की कहानियों का जवाब दे के उन्हें मुतमईन कर दूं, ये छोटा काम है, कोई बड़ा काम नहीं। मन को मुतमईन करूं, असल काम यही है, असल काम यही है। मैं दुनिया के किस किस शख्स को मुतमईन करूंगा। मेरे हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने 1991 में दमे वापसी में मुझे कुछ बातें फरमाई थी। उनमें एक बात यह भी फरमाई थी कि जमाने के किस आदमी को तो मुतमईन करेगा और जमाने के किस बंदे को राजी करेगा। लोग तो 100% रब से भी राजी नहीं है, उसके हबीब से भी राजी नहीं है। लोग तो 100% रब से राजी नहीं, उसके हबीब से राजी नहीं है। किसको राजी करेगा? बस फरमाया सबके साथ भला करता जाओ। अपने अहवाल पे हर वक्त नजर हो। जिंदगी इतनी गुजर गई, मैंने कुछ ना पाया। मेरी जिंदगी इतनी गुजर गई, मेरे पास कुछ नहीं है। अब मेरी तरफ सुनना, एक बात काम की बता रहा हूं। एक बुजुर्ग थे, ये जो होते हैं ना हाथ लप भरना कहते हैं, दोनों हाथों से ऐसे रोजाना सुबह शाम की इबादत के बाद 3 लप इधर डालते थे दोनों हाथों से, जैसे गंदम दाने भर के। होता कुछ नहीं था, 1 फिर 2 फिर 3 और 1 लप डालते थे अपनी झोली में। ये अमल करते थे। किसी ने पूछा, हजरत ये क्या करते हैं? होता तो कुछ नहीं है। 3 दोनों हाथ भर के, दाएं तरफ 1, दाएं तरफ दूसरा, दाएं तरफ तीसरा और 1 अपनी झोली में। फरमाया नेकियों का ढेर नूर की शक्ल में मेरे सामने होता है। 3 1 पूरी उम्मत के लिए, दूसरा अपनी औलाद के लिए जो औलाद है, तीसरा अपनी नस्ल दर नस्ल के लिए और चौथा अपने लिए। यह हिस्सा डालता हूं। तो पूछा, फरमाया किस लिए? कहा पूरी उम्मत को जरूरत है, फिर मेरी इस औलाद को जरूरत है। और कहा कि मैं अपनी नस्लों को फकीर, गरीब, मंगता, तंगदस्त, मुफलिस, मरीज, नाकाम, मुश्किलात और मसाइल में छोड़ के नहीं जाना चाहता। उनका बैलेंस कर रहा हूं कि जब मैं इस दुनिया से जाऊं मेरी नस्लें खुशहाल हों, बामुराद हों, रूहानी दस्तरखान भी वसी हो, जिस्मानी दस्तरखान भी वसी हो और बहुत ज्यादा खुशहाल हो। उनका हिस्सा भी छोड़ के जा रहा हूं। क्या हमारे पास है ये चीज? सोचें, अगर हमने रूहानियत में और रूहानियत में अपनी नस्लों का हिस्सा और उम्मत का हिस्सा ना छोड़ा, हमसे छिन जाएगा सब कुछ। या दुनिया में 4 दिन हम खुशहाल
खुशहाल जिंदगी गुजार लेंगे। हमारे जाने के बाद हमारी नस्लें फक्र, फाका, गुर्बत, तंगदस्ती और रूहानियत से दूर जिंदगी, बातिल की जिंदगी गुजारेंगे। क्या नस्लों के लिए हिस्सा रखा? कितने थे कि मेरे वालिद के पास ये था, खत्म हुआ। कितने मिलेंगे मेरे दादा के पास ये था, खत्म हो गया। कितने थे मेरे परदादा के पास ये था, खत्म हो गया। मालूम यह हुआ उन्होंने नस्लों के लिए हिस्सा नहीं रखा। हम समझते हैं शायद ये जायदाद बच जाएगी, ये सोना, ये हीरे जो मैं छोड़ के जा रहा हूं, ये प्लाजे, प्रॉपर्टियां, जायदाद बच जाएगी। नहीं, इन्हें बरकत बचाएगी, ये नहीं बचेंगे। ये बात दिल में मैं भी दोहराऊं, आप भी दोहराएं, इन्हें बरकत बचाएगी। फिर तो ये मेरी नस्लों के काम आएंगे। अगर मैंने नस्लों के काम लाना है तो बरकत वाले अमाल, बरकत वाली ये मजालिस जहां आप बैठे हैं, और बरकत वाले ये बोल जो आप सारा दिन जिक्र तस्बीह करते हैं, और अभी बैठ के उन बोलों को पढ़ेंगे और सारा दिन सजदे अमाल, ये बरकत वाले सारे अमाल और बरकत वाले बोल, ये मेरी नस्लों का रिस्क, रोजी, सेहत, इज्जत, बरकत बचाएंगे। मेरे पास एक साहब आए कि हमारा कोई भी बंदा 35-36 से ऊपर नहीं जाता। अब ये बेटा है, इसकी उम्र में 2 साल बाकी रह गए हैं। फिर उन्होंने तारीख बयान की, बूढ़ी माई बैठी थी, कहने लगे मेरा शोहर ऐसे गया, उसका भाई ऐसे गया, फिर उसका भाई ऐसे गया, शोहर का वालिद मेरा ससुर वो भी इतनी उम्र में गया, उससे पिछले भी इतनी उम्र में गए। बस ज्यादा से ज्यादा 35, 36, 36, 37, उसके बाद बंदा मर जाता है। हमारी खानदानी उम्रों में बरकत नहीं है। इस उम्मत की उमूमी उम्र 60 साल के करीब अंदाजा है, उससे आगे भी निकल जाते हैं। कहा बरकत नहीं है। कोई मुमकिन है, हो सकता है? मैंने कहा इंशाल्लाह हो सकता है, इंशाल्लाह हो सकता है। उन्हें मैंने बरकत वाले अमाल बताए। एक तो मैंने कहा कि अलम नशरा, पहली रकत में अलम तरा कैफा, दूसरी रकत में पढ़ना शुरू करो, एक बरकत वाले अमाल। दूसरा मैंने कहा अल्लाह के हबीब जिस चीज में बरकत फरमाते हैं, बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह, बिस्मिल्लाह। हम खाना खाते हुए ये दुआ पढ़ते हैं, बज़ाहिर खाने की दुआ है, वो बज़ाहिर खाने के लिए पढ़ रहे हो, हालांकि वो सारी जिंदगी की बरकत है। जहां जहां मैंने कहा लफ्ज़ बरकत है ना जिन दुआओं में, वो करो तलाश, पागल हो जाओ, वो तलाश करो, उन दुआओं का एहतमाम करें, सारा घर उन दुआओं का एहतमाम करे, सारे अफराद उन दुआओं का एहतमाम करें। एक नियत कर ले, या अल्लाह लंबी उम्र अता फरमा। 3 काम करेंगे, तुझे राजी करेंगे इबादत से, कमली को वाले को राजी करेंगे इश्क से, मखलूक को राजी करेंगे खिदमत से। ये नियत कर ले। उन्हें मैंने कुछ चीजें बताई, इस वक्त तो अभी कुछ अर्सा पहले मुलाकात हुई तो कहने लगे कि 17-18 साल आगे निकल गए हैं, और कहा यह हमारा पहला फर्द है। पहला, वो बंदा साथ बैठा था, पहला फर्द है जिसकी इतनी उम्र हुई है। हम हैरान हैं, दुनिया हैरान है। वरना तो जब 35 साल की उम्र होती थी, हम रोना और संभलना उस बंदे को देखना शुरू होते थे कि बस अब ये चला जाएगा, क्योंकि खानदानी रिवायत यही चली आ रही है। उम्रों से बरकत खत्म हो गई, रिज़्क़ से बरकत खत्म हो गई, वक्त से बरकत खत्म हो गई। क्यों? हमने अपनी जिंदगी में बरकत वाले अमाल भी शामिल नहीं किए, बरकत वाली मजालिस भी शामिल नहीं की। आप खुशकिस्मत हैं अल्लाह वालों, खुशकिस्मत हैं। ये बरकत वाली मजालिस में अल्लाह ने आपका हिस्सा मिलाया है, ये खुशकिस्मत है। बरकत वाले अमाल में आपका हिस्सा मिलाया है, खुशकिस्मत है। बरकत वाले मुबारक बोलों में बोल अल्लाह ने आपकी जुबान पे जारी कर दिए हैं। मेरे पास कई लोग आए, मुझसे कहने लगे कि आप फला मुझे गाना सुने, फला सुने, इतना मुझे अजबर है, मेरे मुंह पे अल्लाह का जिक्र जारी नहीं होता। ये उसकी करीमी है। मेरी आपकी जुबान पे बरकत वाली ये चीजें जारी हो गई हैं। मेरे आपके कदम बरकत की मजालिस की तरफ उठे हैं। ये जो आप चल के आए हैं, मेरे बोल, मेरी नजरें खुशकिस्मत हैं। मेरी नजरों ने ये बरकत वाली मजालिस और मजमे देखे हैं। मेरी नजरें खुशकिस्मत हैं। इन नजरों में बरकत, इन कानों में बरकत, इन कदमों में बरकत, इन जज्बों में बरकत।
ہاں ہاں، یہ برکت والی زندگی اللہ نے مجھے آپ کو دے دی ہے، یہ برکت والے بول، یہ برکت والے جذبے یہ اللہ نے مجھے آپ کو دیے ہیں. ایسا نہیں ہے، یہ آپ اپنے لیے اور اپنی نسلوں کے لیے ایک بہت بڑا نظام، بہت بڑی طاقت اور بہت بڑا ایک نظام تیار کر رہے ہیں جو نسلیں کہیں گی اللہ تیرا بھلا کرے. کسی فقیر کے پاس گیا تھا اور تو نے اپنی چاہتوں کو، جذبوں کو توڑا تھا، جی چاہتا تھا گھر چلا جا، نکل جا یہاں سے، نہ جا مسجد، نہ کر سجدے، وضو کے توڑ دے کوزے، نکل. تو نے جبر کیا تھا، تو نے صبر کیا تھا، تو نے جبر کیا تھا اپنے اوپر اور تو نے صبر کیا تھا. اس کے صلے میں نسلوں کے لیے روحانی دنیا، جسمانی دنیا اور خوشحالی کے دروازے ہیں. اس کے صلے میں وہ حیران تھے کہ 16-17 سال نکل گیا ہے، ہماری خاندان میں آج تک ایسا نہیں تھا. میں نے کیا کیا؟ میں نے کوئی گولی ٹانک نہیں دی اور نہ اس کا کوئی علاج گولی پوڑی ہے. میں نے برکت والے اعمال، برکت والے جذبے، برکت والی نیتیں، برکت والے بول کہ اس پہ ٹوٹ جاؤ، اس پہ توجہ کرو، اور انہوں نے توجہ کی. اور ان برکت والے اعمال کی برکت سے اللہ نے عمر میں برکت عطا فرمائی. وہ برکت والے اعمال جو تھے اس میں اللہ نے عمر میں برکت عطا فرمائی. برکت والے اعمال دیکھیں، برکت والے اعمال کیا ہیں؟ میرے اللہ کا وعدہ ہے، اس کے حبیب کا وعدہ ہے. رب سچا، اس کا حبیب سچا، وعدے سچے. یہ وعدے ہیں برکت والے اعمال کے، یہ وعدے ہیں، یہ وعدے ہیں، یہ وعدے ہیں. ان وعدوں کو پورا کرا لیں. نسلوں میں برکتیں، نسلوں میں رحمتیں، نسلوں میں راحتیں، نسلوں میں عزتیں، نسلوں میں شان و شوکتیں، نسلوں میں نسلوں میں نسلوں میں، اپنے بھی اور نسلوں میں بھی، اپنے بھی اور نسلوں میں بھی. ایک اس ملک کا ایک بہت بڑا آدمی ہے، فوت ہو گیا. آخری ایام میں ایک بہت بڑی سیاسی پارٹی کا ایک بہت بڑا آدمی تھا. آخری ایام میں بیوی لے آئی بیعت کے لیے، بیعت ہوا، کہا کچھ بتا دیں. میں نے وظیفہ بتایا. میں نے کہا اس سے، کہا کیا ملے گا؟ میں نے کہا برکت ملے گی. کہنے لگے یہ لفظ آج آپ سے سنا ہے یا اماں بوڑھی تھی وہ کہتی تھی؟ اس کے بعد یہ لفظ کانوں سے نہ سنا، نہ سوچا، نہ پڑھا، نہ دیکھا. ایک زندگی گزری کسی اور دنیا میں. اماں کہتی تھی برکت، ماں کہتی تھی برکت. اور ماں کیا کرتی تھی؟ یہ بات پھر اس نے نہیں بتائی، یہ اس کے پڑوسی نے بتائی. اماں روٹیاں لگاتی تھی، لوگوں کی غربت تھی اندرون شہر میں، لاہور میں. آٹے کا ذرہ ضائع نہیں کرتی تھی، رزق کا ذرہ ضائع نہیں کرتی تھی. نعمتوں، پانی، لکڑی اس میں ڈالتے تھے، اوپلے گوہے گوبر ڈال کے تندور کو گرم، وہ چیزیں ضائع نہیں کرتی تھی. کہتے تھی بیٹا میں برکت تلاش کر رہی ہوں، اگر رزق ضائع ہوا تمہاری میری نسلوں میں کبھی برکت نہیں آئے گی. اور ایسے ہوا. ماں ساری عمر برکت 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 کی کوشش کرتی رہی کرتی رہی کرتی رہی کرتی رہی. اور ماں کے جانے کے بعد جو پھر بیٹے کو لگا بخت اور برکت. حالانکہ بیٹا کوئی برکت سے واقف ہی نہیں تھا، پر ماں کی برکت کی دعاؤں نے بیٹے کا پیچھا کیا، تعاقب کیا. دعائیں تعاقب کرتی ہیں، بد دعائیں تعاقب کرتی ہیں. دعائیں ٹریول کرتی ہیں، بد دعائیں بھی. میں لنگر کھانے والوں کو، پانی والوں کو کہتا ہوں خیال کرنا، رزق کی خیال کرنا، رزق کا خیال کرنا، رزق کا خیال کرنا. اس دن بجلی کی تار کا ٹکڑا راستے میں پڑا تھا، میں نے کہا اٹھا لو اس کو، کہیں جوڑنے کے لیے کام تو آ جائے گا. رزق کا خیال کرنا. میں آیا اس دن، کوئی پرانی بات ہے، تو باہر جوتی پڑی تھی خاتون کی، میں نے اٹھا لی، دھو کے ٹرسٹ میں ڈال دی. میں کہا کسی کے پاؤں کا حصہ بن جائے گا. چارپائی کا بان پڑا تھا، اچھا بان تھا، کسی نے کاٹ کے پھینک دیا، پرانا ہو گیا، شاید نیا بان لگایا ہوگا. وہ ساری چارپائی کا بان اٹھا کے لا کے اس کی رسیاں کھلوا کے اس کے جو ہے بنڈل بنوا دیے. آج بھی جہاں ڈالیں تو اس کو باندھتے ہیں. میں کہا یہ وہی چارپائی ہے، مجھے پہچان ہے. کہا بیٹا میں چھوٹی چھوٹی چیزوں سے تیرے لیے برکت تلاش کر رہی ہوں. کہا کہ یہ لفظ اماں نے کہا تھا. اس وقت اس بندے کی عمر 70 سے اوپر تھی.
बीवी बैत के लिए ले आई, वो बैत से वाकिफ नहीं था, उसका ज़हन और उसके जज्बे और उसकी दुनिया ही और थी, वो बैत से वाकिफ ही नहीं था। कहते ये वालिद से सुनी थी बात या आपसे सुनी है? और फिर वाकई उसने वो वजीफा पढ़ा, इतना पढ़ा। डिफेंस के अस्पताल में वहां वो बंदा दाखिल एडमिट था, कहने लगा नहीं आ सकता, मुर्शिद से कहें मुझे शक्ल दिखा जाए, लगता है कि अब मेरी मौत का वक्त करीब है। मैं गया वहां तो मुझे देख के रोने लग गए। क्यों रो रहे हैं? कहा कि आपने मेरी जुबान पे अल्लाह का नाम जारी कर दिया, इस जुबान ने सारी उम्र नारे मारे हैं, ये अल्फाज हैं, नारे मारे हैं, आपने मेरी जुबान पे अल्लाह का नाम जारी कर दिया, सारा दिन यही पढ़ता हूं, यही पढ़ता हूं। डॉक्टर कहते हैं दिल सिर्फ 20% काम कर रहा है। ये सामने ईसीजी खड़ी है ना, कहा मैं देखता हूं, ये समझते हैं इनको पता नहीं है, मुझे पता है, मैं मेडिकल भी जानता हूं, मेरा दिल 20% से भी कम काम कर रहा है। किसी वक्त ऐसे हाथ किया, मुझे याद है, कहा किसी वक्त ऐसे दिल बंद हो जाएगा, और 2 दिन के बाद बंद हो गया। ये जिस मजालिस में आप बैठे हैं, जिन महाफिल में इस वक्त पूरी दुनिया ऑनलाइन है, आप सोच नहीं सकते। दुनिया में कितने, पाकिस्तान में तो ऐसे हैं जिनकी नींद का वक्त है, पाकिस्तान के बाहर ऐसे हैं जिनकी मसरूफियत का वक्त है, सारी मसरूफियत को छोड़ के तस्बीह खाने के सुबह की इस महफिल में शामिल हैं। आप सोच नहीं सकते अपने और अपनी नस्लों के लिए क्या सरमाए, क्या सरमाए, क्या सरमाए जमा कर रहे हैं, क्या सरमाए जमा कर रहे हैं। ये अभी समझ आए ना आए, मेरी आंख बंद थी जब तलक, वह नजर में नूरे जमाल था, खुली आंख तो ना खबर रही कि वो ख्वाब था के ख्याल था। जब आंख खुलेगी, अली करम अल्लाह वजह फरमाते हैं, सारे इंसान सो रहे हैं, सारे इंसान सो रहे हैं, जब मौत आएगी तब जागेंगे। हम सब सो रहे हैं। ये फकीर पकड़ पकड़ के झंझोड़ते हैं, ये पकड़ पकड़ के। हम ऊंचा जिक्र क्यों करते हैं हमारे सिलसिले में? जो एक है सोया हुआ, एक है मोया हुआ। जो सोया हुआ है और गहरी नींद सोया हुआ है, उसको जोर जोर से झंझोड़ते हैं, उठो, हल्का, कुछ लोग ऐसे हल्का हाथ लगाओ फौरन नींद खुल जाती है। गहरी नींद और जोर जोर से झंझोड़ते हैं, जोर जोर से। ये ऊंचा जिक्र और जज्बे से जिक्र और वलवले से जिक्र और डूब के और टूट के इसलिए करते हैं, ये अंदर सोया हुआ है, इसको जगाना है और मरने से पहले जगाना है, वरना सोया सोया जाएगा, सोया सो जाएगा। जैसे बाज बंदों को सोते हुए मौत आ जाती है, उठ नहीं पाते, सोते हैं तो फिर सो ही जाते हैं। बस इसका फिक्र, इसका गम और इसकी कोशिश, ठीक है। इसलिए हम जिक्र करते हैं और बहुत जज्बों से जिक्र करते हैं और डूब के करते हैं और टूट के करते हैं और दिल की गहराइयों से करते हैं, इसलिए करते हैं। यह जिक्र जितना जज्बों से होगा और जितना दिल की गहराइयों से होगा और जितना अंदर के वलवले, अंदर के गम और अंदर की कैफियत और टूट के उधर से ऊपर से उतनी मददें रहमतें अताएं, उतनी मददें रहमतें अताएं, उतनी मददें रहमतें अताएं मुतवज्जे होती हैं, मुतवज्जे होती हैं, मुतवज्जे होती हैं और मुश्किलें टल जाती हैं, मसले हल हो जाते हैं और कितमीर के जाल टूट जाते हैं। जाल हक व ज़हकल बातिल।